بسم الله الرحمن الرحيم. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ورأيته واضعا قدمه على صفاحهما ويقول بسم الله والله أكبر. سيدنا أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دمبوں کی جو کہ سینگوں والے تھے, ضحا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام نے قربانی کی, بکبشینی دو دمبوں کی, اقرنینی جو کہ دو سینگوں والے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سینگوں والے دو دمبوں کی قربانی کی. اور املحین کا مطلب ہوتا ہے سیاہ رنگ کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو ذبح کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پہلو پر اپنا پاؤں رکھے ہوئے تھے تاکہ جانور کی جان نکلنے میں اس کو تکلیف نہ ہو, تڑپے نہیں. واضحا قدمه على صفاحهما, اس کے پہلو پر یعنی گردن کے قریب اس کے اوپر یا پہلو پر آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے پاؤں مبارک رکھے ہوئے تھے. اس کو صفاح کہتے ہیں, پہلو کو بھی کہتے ہیں یا کلے کو بھی کہتے ہیں. خلاصہ یہ کہ جانور کو سہارا دیا ہوا تھا کہ وہ تڑپے نہیں, اس کو زیادہ تکلیف نہ ہو. وَيَقُولُ بِسْمِ اللَّهِ وَاللَّهُ أَكْبَرُ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ یہ کہتے جا رہے تھے بسم اللہ واللہ اکبر. قربانی کرتے وقت مستحب ہے کہ اگر کوئی شخص ذبح کے آداب جانتا ہو, ذبح کے آداب یہ ہیں کہ کم از کم اس کی جانور کی تین رگیں کٹنی چاہیے, تین رگوں سے زیادہ کاٹنا مکروہ ہے. جانور کی تین رگیں کٹنی چاہیے, قبلہ روح جانور کو لٹانا چاہیے, تیز چھری سے جانور کو ذبح کرنا چاہیے, اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ ذبح سے پہلے دعا پڑھنی چاہیے, ذبح کے بعد دعا پڑھنی چاہیے. اور جانور کی اس طریقے سے ذبح کیا جائے کہ اس کو زیادہ تکلیف نہ ہو. عام طور پر قصاب حضرات جلدی کے چکر میں اس کے دل پہ چھری مار دیتے ہیں یا اس طرح کی کوئی چیز کر دیتے ہیں. تو اگر ذبح کے آداب جانتا ہے, طریقہ جانتا ہے, تو جانور کو خود اپنے ہاتھ سے ذبح کریں. اگر نہیں جانتا تو کسی دوسرے شخص سے ذبح کرائے لیکن خود سامنے موجود رہے. ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لینا یہ ضروری ہے, بسم اللہ واللہ اکبر, بسم اللہ اللہ اکبر, یہ دونوں کہنا چاہیے. دونوں کہہ سکتے ہیں, یہ کہنا مستحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہنا چاہیے, اس لیے کہ یہ منقول نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ اللہ اکبر یا بسم اللہ واللہ اکبر فرماتے ہیں. نہ اس وقت درود شریف پڑھنا چاہیے. امام شافعی تو کہتے ہیں کہ پڑھ لیں, لیکن احناف کے ہاں بسم اللہ واللہ اکبر یا بسم اللہ اللہ اکبر یہ پڑھنا چاہیے. ذبح کے وقت اللہ کا نام لینا ضروری ہے, لہذا کوشش کرنی چاہیے کہ اگر ذبح کا طریقہ وغیرہ جانتا ہے تو خود ذبح کرے. کہاں سے ذبح کرنا ہے وہ طریقہ جانتا ہو, پتہ ہو, خود ذبح کرے. البتہ خاتون کی قربانی کے حوالے سے مسئلہ یہ ہے کہ عورت بھی قربانی کر سکتی ہے, عورت بھی اپنا جانور خود ذبح کر سکتی ہے, شریعت نے اس کی اجازت دی ہے. اگر عورت ذبح کرنا جانتی ہے اور قربانی کا جانور اس کا اپنا ہے تو اس کو جانور کا ذبح کرنا جائز ہے, اس کا ذبیح حلال بھی ہے. یہ ضروری نہیں کہ ذبح کرنے والا مرد ہی ہو, عورت کا ذبیح بھی حلال ہوتا ہے. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن مالک, انہوں نے اپنے والد صاحب سے, وہ حضرت کعب بن مالک سے رضی اللہ عنہ, ان سے مروی کہ امراۃً ذبحت شاۃ بحجرین, ایک عورت نے ایک پتھر کی نوک سے کسی جانور کو ذبح کیا. مسائل نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, آپ نے فرمایا فامر بأکلھا, آپ نے اس کو کھانے کا حکم دیا.
علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نبی یہ لکھا فتح الذبیحۃ ولو الذابح مجنون او امراۃ او صبی یعقل التسمیۃ والذبح. امام شامی علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نبی لکھا ہے کہ ذبح کرنے والا بچہ ہے، عورت ہے، اگر اس نے تسمیہ پڑھا ہے، اس کے آداب کو جانتا ہے تو اس کا ذبیحہ جائز ہے، لیکن ابتدائی اسلام سے لے کر آج تک کس کا رواج نہیں رہا. عام طور پہ خواتین جانور ذبح کرتی نہیں ہیں، تو اس وجہ سے ان کو طریقہ کار نہیں آتا، کچھ گڑبڑ ہو سکتی ہے، کچھ ایسا معاملہ ہو سکتا ہے. عام طور پہ جانور کے دائیں بائیں قصائی وغیرہ ہوتے ہیں، تو کسی نامحرم کا سامنا ہوتا ہے، تو پردہ کرنا تو فرض ہے، جانوروں کو ذبح کرنا مستحب ہے اپنے ہاتھ سے، تو ایک مستحب کے لیے فرض کو دعو پہ لگا دینا یہ درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.